اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان ہم کو خوف نہیں ہے. سوچ تو ہوتا, سوچتے بھی ان کا کوئی بھی نہیں ہے, اس کی پھر ہم ہی حفاظت کرتے ہیں, لوار سوک کرتے ہیں تو ہم بہت اچھا محسوس سمجھتے ہیں. ہم سوچتے ہیں اچھا جتنے جلدی سے جلدی یہ اپنے منزل مقصود پہ پہنچ جائے. اللہ وارث ہوتا ہے بابا سب کا. ہمارا کام ہے یہ کہ کوئی انسان روڈ پہ پڑا ہے تو ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم جلد سے جلد اسے روڈ پہ سے اٹھائیں. کنٹرول لفٹ چلا دیتا ہے تو ہم اس لوکیشن پہ پہنچتے ہیں, پولیس آتی ہے, گورنمنٹ اسپتال لے کے جایا جاتا ہے, پھر ہاسپٹل میں اگر پوسٹ مارٹم وغیرہ ہوتا ہے پھر ہم اسے ای جی سینٹر لے جاتے. ہمارے دل میں بھی سینے میں دل ہے تو ہمیں افسوس تو ہوتا ہے کہ بیچارہ کوئی بزرگ روڈ پہ پڑا ہوا ہے, کب سے پڑا ہوا ہے, کس نے پھینک دیا مار کے تو زیادہ ڈیڈ باڈیاں اٹھا اٹھا کے. ہمارا دل اتنا مضبوط ہو گیا ہے اب تو اپنی میتوں میں بھی رونا نہیں آتا. میرے برادر ہیں چھوٹے, تقریباً 30-35 منٹ سے نہیں پتا نہ کسی کا فون آیا نہ کسی نے انفارم کیا ہے اور نہ ان کا پتہ ہے کہاں یہاں پہ آیا. یہاں پہ بھی انہوں نے ڈیڈ باڈی چیک کرائی, تصویریں چیک کرائی, تو انہوں نے فی الحال تو کچھ نہ نہیں سکتا. انسان کا اپنی فیملی میں مرنا اور ایک روڈ پہ گر کے مرنا بہت فرق ہے. اس میں گھر پہ مرتا, اپنی فیملی کے بیچ میں میری موت آتی تو مجھے سنبھالنے والے اور مجھے نہلانے والے میرے اپنے ہوتے, تو بس یہ ایک کیفیت ہوتی ہے انسان کے اوپر. یہ جو انگلیاں ٹیڑھی ہو جاتی ہیں تو ہم ان کے اوپر زور آزمائش نہیں کر سکتے. اگر ہم اس پہ زور آزمائی کریں گے تو اس کی یہ جو جلد ہے آگے کی جو یہ کھنچتی ہے اور اس کے پرنٹ صحیح نہیں آتے. گرم پانی سے میں اس کو جو ہے نا بار بار واش کر رہا ہوں کہ یہ پیلا تھوڑا سا نرم ہو جائے اور ایزیلی جو ہے نا اس کے پرنٹ اچھے آ جائیں. وغیرہ
فیملی ٹری وغیرہ کچھ بھی نکل آئے تو وہ فیملی ٹری نکلوانے کے بعد این آئی سی نکلوانے کے بعد کوئی ایڈریس ہوتا ہے, فیملی انفارمیشن کے بعد ہم اس کے موبائل نمبر نکلواتے ہیں, لوارث میت آتی ہے اس کی پک ہمیں نادرا کو سینڈ کرنی ہوتی ہے, اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہم اسکیننگ کرواتے ہیں یہی بندہ ہے اسی کا این آئی سی ہے. بائیو میٹرک میں جس کا بھی جو رزلٹ پازیٹیو آتا ہے تو ہم پاکستان میں کوئی بھی شہر ہو تو وہاں اپنے سینٹر کو وہ ایڈریس لکھوا دیتے ہیں اور وہ وہاں اطلاع کرتے ہیں, پھر رابطہ ہو جاتا ہے. بسم اللہ. بڑے بوڑھے کہتے تھے بھائی اس کو 5-7 غسل دینے چاہیے, اس کا ثواب ہوتا ہے, ہر گھر والے کو دینا چاہیے. اس لیے ہمیں ادھر آیا تھا کہ بھائی ہم بھی یہ کام کریں. طرز تو آتا ہے کہ بھائی دیکھو یہ بھی بیچارہ ہے, تو ایسی اس کا کوئی بھی نہیں ہے. سوچتے ہیں کہ بھائی ان کے بچوں کا بیچاروں کا کیا حال ہوگا, وہ کیا کر رہے ہوں گے, کہاں ڈھونڈ رہے ہوں گے ان کو, ان کو کیا پتا بیچاروں کو کہ بھائی وہ کہاں ہیں ہمارے والد صاحب. ایسی ایسی خراب آتی ہیں جو کیڑے پڑی ہوئی ٹکڑے والی, ہم تو اس کو بھی غسل کر دیتا ہے اور لپیٹ دیتا ہے, عادت سی ہو گئی ہے, اس لیے ہم گھبراتے نہیں ہیں, نہ ہمارے کو بدبو خوشبو آتی ہے. موت سے ڈر نہیں لگتا ہے, یہ قبر سے ڈر لگتا ہے کہ ایک دن قبر میں جانا ہے, مرنا ہے, ان کو دفنا رہا ہوں, مجھے بھی کسی دن کوئی دفنا دے گا. میں تو موت تو ہوگا لیکن عزت سے ہوئے, اپنا گھر پہ ہوئے, لاوارث نہیں ہوئے کوئی بھی. یہی افسوس ہوتا ہے کہ گھر والوں کو ملتا ہو دیدار, آخری دیدار کرتے, اپنے ہاتھوں سے تدفین کرتے ہیں.